बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं नासिर जट नासिर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल सियासत इबादत। आज 3 जून है और हफ्ते का दिन है। माहौल बहुत अजीबोगरीब है, मामलात ऐसे चल रहे हैं कि समझ में आवाम को तो खैर आ ही नहीं रहा, हुक्मरानों को भी समझ में नहीं आ रहा। पॉलिसीज़ गैर वाज़ेह, मतलब ऐसा लगता है कभी के हालात एक तरफ चल जाएंगे। ये जो फ़िल्म चल रही, जो मूवी चल रही है, इसमें थ्रिल भी है, इसमें एडवेंचर भी है, इसमें सस्पेंस भी है और इसमें उम्मीद भी है। इसमें सब कुछ ही मिला जुला सा चल रहा है। नई नई पार्टियां बन रही हैं और परिंदे इधर से उधर जा रहे हैं। नई छतरियां, नई पार्टियां, नए इरादे, नई उमंगें। क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है? तहरीक इंसाफ को कॉर्नर कर दिया गया या वो भी कॉर्नर नहीं हुई? और अदालतों के फ़ैसले कैसे आ रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप आ रहे हैं या नहीं आएंगे? नाउमीदी होनी चाहिए। ये सारे मिले जुले से मामला चल रहे हैं। इनके साथ साथ कुछ ख़बरें शामिल करते हैं। सबसे पहले तो जो पार्टी छोड़ के जाने वाले लोग हैं, उनमें से एक शख्सियत को मैं डिस्कस करना चाहूँगा जो सबसे स्मार्ट खेले। वो सबसे स्मार्ट इसलिए खेले, वो मैं असद कैसर साहब की बात करूँ और परवेज़ खटक साहब। जब उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आई तो असद कैसर साहब ने उनको बोला कि मैं और परवेज़ खटक एक ही पेज पे हैं, इनकी तरफ से जो बयान होगा वही मेरी तरफ से समझा जाए। लेकिन वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ नहीं बोले। और फिर उसके बाद जियो न्यूज़ वालों ने, जिन्होंने ये सारी रिकॉर्डिंग की थी, इनके अपने ही एक निजी महफिल में इन्होंने आपस में ही भांडा फोड़ दिया कि वो वाली जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो गन पॉइंट पे की गई थी। ये जियो न्यूज़ के अपने नुमाइंदे ने निजी गुफ्तगू में ऐसा बोला है। तहरीक इंसाफ की जो गिरफ़्तार ख़वातीन हैं, उनको अब आहिस्ता आहिस्ता रिलीज़ भी किया जा रहा है अदालतों के हुक्म के बाद, और उनको अदालतों में पेश भी किया जा रहा है कि उन पर जो भी दफ़ात हैं उनके मुताबिक मामलात को देखा जाए। इस सिलसिले में जब सनम जवेद और आलिया साहब और दीगर ख़वातीन, इनमें से सनम जवेद तो किसी MNA MP या पार्टी की कोई रुकनीत भी नहीं है, उनके पास सिर्फ सोशल मीडिया एक्टिव थी वो, तो उनके रिक्कत अमेज़ मनाज़र भी देखने में आए। उनकी बच्ची उनसे मिलने आई। तो खैर ये मामला, फिर आलिया साहबा ने एक बात बोली, उन्होंने बोला कि हमें रोज़ ही किसी न किसी बहाने से शनाख्त परेड के लिए 5-7 औरतें आती हैं और हमें ज़हनी तौर पर टार्चर किया जाता है। हम घर बार वाली औरतें हैं, हमारे बच्चे हैं, जो हमारी फैमिलीज़ बहुत परेशान हो, ख़ास तौर पर हमें अपने बच्चों की बहुत ज़्यादा फ़िक्र है। अच्छा जी, साथ साथ शेख रशीद साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इसमें उन्होंने बोला है कि जैसे उनका अंदाज़ है एक दबंग सा, उन्होंने बोला कि गिद्दड़ और गिद्दें कौम को नोच रही हैं। 20 दिन आने वाले बहुत ज़्यादा अहम है। 24 करोड़ पाकिस्तानियों को खुडे लाइन लगा दिया गया है। आइन और कानून की हुक्मरानी को तस्लीम नहीं किया जा रहा, लेकिन ये दिन ज़्यादा देर ये दिन नहीं चलेंगे। अच्छा जी, जैसे मैंने आपको स्टार्ट में बताया कि अजीब सी कैफियत मुल्क में चल रही है। जैसे जून के महीने में तो कभी सर्दियाँ नहीं थी, लेकिन अब जून के महीने में यहाँ पे पाकिस्तान में गर्मी वैसी नहीं नज़र आ रही। जैसे बरतानिया जैसा मौसम नज़र आ रहा है कि बारिश हो रही है, रोज़ मुल्क के किसी न किसी हिस्से में बारिश हो रही है और गर्मी नहीं है। मौसम चेंज हो रहा है, लगता है वैसे ही मौसम चेंज हो रहा है वर्ल्ड लेवल पे भी और पाकिस्तान लेवल पे भी। ऊपर वाला मौसम भी और नीचे वाला मौसम भी। जहाँ बहुत बुरी बुरी खबरें होती हैं, वहाँ कुछ अच्छी खबरें भी होती हैं। अच्छी खबर ये कि समी इब्राहिम साहब आ गए थे, उन्होंने अपनी खामोशी तोड़ी है। उन्होंने कुछ बयान दिया है, डिप्लोमेटिक सा खैर उन्होंने बयान दिया है, जिसमें उन्होंने बताया कि मुझे उतार के गए ऐसे ग्रेवयार्ड के पास और मेरी आंखें बंधी हुई थी, तो फिर मैंने फ़ोन किया तो मुझे वहाँ से लेके गए। डिप्लोमेटिक सा उन्होंने बयान दिया। खैर इसके बाद एक अच्छी खबर इमरान रियाज ख़ान साहब के हवाले से, जैसे कि पहले अफवाहें हर तरह की सुनने में आ रही थी कि उनको बहुत टार्चर किया जा रहा है। अभी तक उन अफवाहों की तस्दीक नहीं हो सकी, क्योंकि वो तो ख़ुद ही आके बताएंगे कि उनको कहाँ रखा गया, किस माहौल में रखा गया या कहाँ रखा गया, और उन पर जो भी हुए वो तो ख़ुद ही जो जिन पे बीती है वही अपनी आप बीती सुना सकते हैं। लेकिन अच्छी खबर ये है कि उनका अपने वाला साहब से रब्ता हुआ है, तो जिसमें उन्हें ये पता चला कि वो खैरियत से हैं और उम्मीद है उनको कि वो बहुत जल्द घर वापस आ जाएंगे। ये एक अच्छी खबर है। तो इस सारी सूरत हाल के बाद उम्मीद की जा सकती है कि इमरान रियाज ख़ान साहब इंशाल्लाह जल्दी वापस आएंगे और पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा सुनी जाने वाली आवाज़ लोग दोबारा सुनेंगे इंशाल्लाह। ये हम सब तवक्को करते हैं। उनके वालिद साहब भी कदरे अब अच्छी पोजीशन में है बेटे से बात हो जाने के बाद। अच्छा जी, असद कैसर साहब ने जो स्मार्ट मूव लिया वो ये लिया उन्होंने कि उन्होंने कुछ बोला भी नहीं, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होगी, जैसे कहते हैं सांप भी मर गया और लाठी भी नहीं टूटी।
جو نئی ٹیمیں آ رہی ہیں خان صاحب کی طرف سے بھی اور دوسری پاکستان پیپلز پارٹی میں جنوبی پنجاب سے بہت زیادہ لوگوں کا سننے میں آ رہا ہے کہ شاید جہانگیر ترین صاحب کی اپنی جو نئی پارٹی تھی وہ تو سکسیس نہ ہو سکے، اب وہ ضم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس کو نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں۔ اس معاملے میں شرجیل میمن صاحب نے بات کی، وہ بھی کافی پر امید نظر آئے، لیکن ابھی اس کا کیا ہونے والا ہے۔ شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ جی سیاسی پارٹیوں میں جہانگیر ترین مسالے کا تڑکا لگا ہوا ہے، لیکن عمران خان صاحب اس سارے معاملے میں دیوارے چین ثابت ہوں گے، یہ شیخ رشید صاحب کا بیان تھا۔ پرویز الہی صاحب کو گرفتار کیا گیا، پھر ان کو عدالت میں پیش کیا گیا، ڈرامائی سی ان کی گرفتاری تھی، پھر ان کے بیٹے کی ٹویٹ آتی ہے مونس الہی صاحب کی کہ ہم ڈٹ کے کھڑے ہیں، پھر اس کے بعد پرویز الہی صاحب کو عدالت میں پیش کیا جاتا ہے۔ ان کی پوزیشن دیکھنے میں ٹھیک ٹھاک تھی، بظاہر کوئی ایسا محسوس نہیں ہوتا تھا کہ ان پہ کوئی تشدد کیا گیا ہو، اور انہوں نے جو پیغام دیا وہاں سے وہ انہوں نے یہ دیا کہ ہم ڈٹ کے کھڑے ہیں، ہم نے زبان کی ہوئی ہے، ہم وفادار لوگ ہیں، ہم ڈٹ کے کھڑے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ اور کھڑے رہیں گے۔ اور ساتھ میں انہوں نے تحریک انصاف کے لوگوں کو بولا ہے کہ آپ صبر سے کام لیں، یہ دن زیادہ دیر نہیں چلیں گے، ہم بھی کھڑے ہیں، آپ بھی ڈٹ کے خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، یہ انہوں نے وہاں سے پیغام دی ہے۔ اچھا جی، اس ساری صورتحال میں جہاں لوگوں کے گھروں کو گرائے گئے، ان کے کاروبار بند کیے گئے، یہ قسم کا جو دباؤ دیا گیا لوگوں پہ، کچھ لوگ اس دباؤ کا شکار بھی ہوئے، کچھ لوگ نہیں بھی ہوئے، کچھ لوگوں کا بزنس برے طریقے سے خراب ہوا، جیسے افتخار صاحب سابق ایک رکن ہے تحریک انصاف کی، ان کی فارما کمپنی تھی ایک راولپنڈی میں، اس کو سیل کر دیا گیا، وہاں پہ سینکڑوں لوگ بے روزگار ہو گئے۔ یہ چیزیں بھی ہیں جو ان کے جو بھی پی ڈی ایم حکومت کے اقدامات ہیں یہ ان کے گلے میں کیسے پڑتے ہیں۔ اب وہ لوگ جو وہاں سے بے روزگار ہوئے ہیں وہ میرا خیال ہے پی ڈی ایم کو تو ووٹ دینے نہیں جا رہے، تو اس طرح یہ لوگ آگے سے آگے سٹیپ بائی سٹیپ۔ عمران خان صاحب کی مقبولیت کیوں بڑھ رہی ہے؟ لوگ کہتے ہیں کہ جب بھی الیکشن ہوئے ووٹ انہیں دیں گے، وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ خود ہی اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، ایسے عمل کر رہے ہیں کہ جس سے عوام میں ان کے لیے غم و غصہ زیادہ بڑھ رہا ہے۔ اسی لیے تحریک انصاف کے منحرف کارکن بھی نون لیگ جوائن کرنے نہیں جا رہے، پیپلز پارٹی یا کوئی جہانگیر ترین پارٹی شاید ان کا اگلا انتخاب ہو سکتا ہے۔ اچھا جی، جو میڈیا پر عمران خان صاحب کو دکھانے پہ پابندی ہے، اس سے ایک تو 20% میڈیا پرسن اور ان سے تعلق رکھنے والے لوگ جو مطلب ڈائریکٹ نہیں تو ڈائریکٹ ان کے ساتھ شامل تھے، وہ لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں۔ تو میڈیا پہ مائنس عمران خان کرنے کے بعد جو ہوا تو پھر وہ بھی ایک عجیب ہوا، وہ بھی بات اسی طرح ان کے گلے میں الٹی پڑنی شروع ہوئی، کیونکہ عمران خان صاحب کی بات نہیں ہوگی تو ملکی حالات کی بات ہوگی، معیشت کی بات ہوگی، مہنگائی کی بات ہوگی، بے روزگاری کی بات ہوگی، جو بھی بات ہوگی وہ حکومت وقت کے خلاف ہی جائے گی۔ مطلب مائنس عمران خان کرنے سے جو پہلے عمران خان کے بارے میں خبریں چلتی تھیں یا ان کے دیگر اراکین کے بارے میں یا جیل میں بند خواتین جو سب آپ دیکھ رہے تھے، وہ سارا ایک سٹیپ سے جب بند ہوا تو اس کے بعد جو خبریں آئیں وہ جو میں نے آپ کو بتا دی وہ ساری خبریں، اور وہ خبریں بھی کسی طریقے سے کہیں پہ احتجاج ہو رہا ہے، کہیں پہ ڈکیتیوں کی خبریں آ رہی ہیں، اب تحصیل لیول پہ چھوٹے چھوٹے وہ جو واقعات میڈیا میں نے بھی تو ٹائم پورا کرنا ہے نا، ان کی بھی روزی روٹی کا مسئلہ ہے۔ تو آج اے آر وائی پہ میں دیکھ رہا تھا 3 دن پہلے کا صبح کا پروگرام وہ 11 بجے دوبارہ ریپیٹ کر رہے تھے، تو ایک تو میڈیا کی جو گراف گرا ہے، اس کے بعد جو ان کی کمرشلز گری ہیں ان کا جو ریٹ گرا ہے، اور اس سے میڈیا سے وابستہ لوگ ہیں جو ان کے روزگار کو بھی مسئلہ بنا ہے۔ میڈیا پہ عمران خان صاحب کو نہ دکھانے سے بھی پی ڈی ایم کی حکومت کو ان کی مقبولیت کم کرنے کے لیے کوئی فائدہ بظاہر نظر نہیں آ رہا، بلکہ الٹا یہ ان کے جو اقدامات ہیں اس طرح کے وہ ان کے خلاف انہی کے خلاف جا رہے ہیں۔ جیسے موسم تبدیل ہو رہے ہیں، ایسے وفاداریاں تبدیل ہو رہی ہیں۔ اچھا، نئے آنے والوں میں سے عمران خان صاحب نے اعلان کیا ہے کہ میں حلیم عادل شیخ کو سندھ کی نمائندگی دینے جا رہا ہوں۔ آج ان کا ایک بیان آیا، انہوں نے بولا ہے کہ میں جو بہت مشکل وقت میں قیادت نے میرے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ڈالی ہے، اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ مجھے استقامت دے، اور جو ابھی تک عمران خان صاحب اور ان کے ساتھ کھڑے ہیں اللہ ان کو بھی استقامت دے، اور جو لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں ان کے لیے انہوں نے بہت اچھے الفاظ میں بات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں بھی جانتا ہوں، سب جانتے ہیں کہ لوگ مجبور ہیں، جو لوگ مجبوری سے پارٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں وہ خان صاحب کو پتہ ہے، جو لوگ ڈپلومیٹک طریقے سے پارٹی چھوڑ کے نئی چھتریوں پہ چھلانگیں مارنے جا رہے ہیں وہ بھی عمران خان صاحب کو پتہ ہے، اور منحرف اراکین میں سے جو سلیکٹیو لوگ ہیں وہ آگے جا کے پارٹی کا حصہ بن سکتے ہیں، باقیوں کی رائے بند ہے۔ یہ تھے اب تک کے تمام سیاسی معاملات۔ امید ہمیشہ میں تو آپ کو اچھے کی دلاتا ہوں اور رکھنی بھی چاہیے۔
فیصلے عدالتوں سے ہی آئیں گے، کیونکہ ان سارے معاملات کا حل صرف اور صرف آئین، قانون اور عدالت ہے۔ اگر عدالت کو قائم کیا جائے، عدالت کو آزاد کر دیا جائے، وہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلے دیں، لوگوں کو الیکشن کا حق دیں، لوگ فریش مینڈیٹ سے اپنے نمائندے منتخب کریں، تو یہی ایک واحد حل ہے۔ دنیا بھی یہی بتا رہی ہے ان کو، اور لوگوں کو بھی یہی سمجھ میں آ رہا ہے، عوام کی بھی یہی رائے ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، آپ کا بھائی ناصر جاٹ ناصر، پاکستان زندہ باد۔